آپ دیکھ رہے ہیں انفو بلاسٹر۔ دوستو، کھانسی ایک قدرتی بیماری ہے جو بچوں اور بڑوں دونوں کو ہو جاتی ہے۔ سردی ہو یا گرمی، چھاتی کا جکڑ جانا اور بلغم کا پیدا ہونا ایک عام سی بیماری ہے۔ اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے لوگ مہنگی ادویات کا استعمال بھی کرتے ہیں۔ کھانسی کی وجہ سے زندگی کا سکون برباد ہو کر رہ جاتا ہے۔ آج ہم آپ کو کھانسی اور ریشے سے نجات حاصل کرنے کے لیے ایک قدرتی اور گھریلو علاج بتا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں عرض کرتا چلوں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری طرف سے آنے والی نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ ریشے والی کھانسی اور سینے پر بوجھ کا یہ ایک زبردست نسخہ ہے، جیسی بھی پرانی کھانسی ہو انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ تو دوستو، اس نسخے کے لیے آپ کو بادام کی گری چاہیے 11 عدد۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات کو توے پر بادام کی 11 گریاں اچھی طرح بھون لیں۔ جب آپ دیکھیں کہ بادام لال ہو کر کرارے ہو گئے ہیں تو چولہا بند کر دیں، اور جب بادام نیم گرم ہو تو ان کو کھا لیں اور سو جائیں۔ اس نسخے کی احتیاطی تدابیر یہ ہیں کہ بادام کو کھانے کے بعد پانی نہیں پینا ہے اور نہ ہی کوئی چیز کھانی ہے۔ صبح اٹھ کر ناشتہ کرنا ہے۔ بادام میں اینٹی آکسیڈنٹ کی بھاری مقدار موجود ہوتی ہے۔ اس میں وٹامن ای اور فولک ایسڈ پایا جاتا ہے۔ اس کی تاثیر خشک ہوتی ہے اور یہ جسم سے گرمی اور خشکی کا خاتمہ کرتا ہے۔ کھانسی کی صورت میں تلے ہوئے بادام انتہائی مفید ہوتے ہیں۔ پرانی سے پرانی کھانسی ختم کرنے کے لیے یہ نسخہ بہت مجرب ہے۔ مہنگے ڈاکٹرز اور ادویات پر پیسہ خرچ کرنے کی بجائے ایک بار یہ نسخہ آزما کر دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔